Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu everyone. Welcome back to my YouTube channel and back to my another video. वो आने की तैयारी कर रहा है और हम इस्तकबाल की तैयारी कर रहे हैं। रमज़ान का मुबारक महीना दहलीज़ तक पहुंचने वाला है, या ये कहें कि हम खैरुश्शुहूर की दहलीज़ तक पहुंच रहे हैं। तैयारी तो ज़रूरी है ताकि जोश व खरोश के साथ इस मेहमान का इस्तकबाल किया जा सके। क्या आप जानते हैं कि रमज़ान का चाँद देखने का वक्त और मुकाम मुख्तलिफ़ जगहों पर बदल सकता है, जिससे दुनिया भर में लाखों मुसलमानों पर असर पड़ता है। तसव्वुर करें कि आप 2025 के सबसे शानदार चाँद देखने के तजुर्बे का हिस्सा बन रहे हैं। चाँद देखने के मौके पर अक्सर लोग उलझन का शिकार हो जाते हैं, ख़ास तौर पर जब बात कम्युनिटी को मुत्तहिद करने और सबको एक ही वक्त पर इत्तला देने की हो। कुछ जगहों पर लोग जल्दी रोज़ा शुरू कर देते हैं, जबकि कुछ जगहों पर ताख़ीर होती है, जिससे इख्तलाफ पैदा हो सकते हैं। इसके अलावा चाँद देखने के जोश में बाज़ औक़ात उसकी रूहानी अहमियत को नज़रअंदाज कर दिया जाता है। इस रात जब निगाहें फ़लक की वसातों में हलाल नौ की तलाश में सरगर्दा होंगी, तो जज्बात की एक लहर दिलों में दौड़ जाएंगी। लोग मस्जिद, घरों की छतों और खुले मैदानों में जमा होकर इस लम्हे को अपनी आँखों में क़ैद करने की कोशिश करेंगे। इस मंज़र की मसहूर कुन कैफियत जहाँ ईमान को जिला बख्शेगी, वहीं रूह को भी सुकून और तमानियत अता करेगी। आपकी सबसे यादगार चाँद देखने की कहानी क्या है? अपनी राय नीचे कमेंट्स में ज़रूर शेयर करें और रमज़ान की मज़ीद दिलचस्प वाक़यात जानने के लिए हमारी दूसरी वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। याद रखें, चाँद देखना सुन्नत है। नहमदु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वो आने की तैयारी कर रहा है और हम इस्तकबाल की तैयारी कर रहे हैं। रमज़ान का मुबारक महीना दहलीज़ तक पहुंचने वाला है, या ये कहें कि हम खैरुश्शुहूर की दहलीज़ तक पहुंच रहे हैं। तैयारी तो ज़रूरी है ना, ताकि जोश व खरोश के साथ इस मेहमान का इस्तकबाल किया जा सके। इस वीडियो में मैं आपको चाँद देखने की अहमियत और ये क्यों ख़ास है दरियाफ़्त करेंगे। बहुत से लोग चाँद देखने के इंतज़ामात और उसके इंतज़ार में मुश्किलात का सामना करते हैं, ख़ास तौर पर जब कम्युनिटी को यकजहती के साथ मनाने की बात आती है। तो सबसे बड़ा चैलेंज मुख्तलिफ़ मस्जिदों और कम्युनिटीज़ के साथ हम आहंगी कायम करना है, ताकि सब एक ही सफ़े पर हों। चाँद देखने के मुतालिक मालूमात की हर वक्त तरसील बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हर किसी तक पैगाम पहुंचाना आसान नहीं होता। मज़ीद ये कि रमज़ान की सही तारीख़ के बारे में अक्सर लोग उलझनों का शिकार होते हैं। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बयान करती हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब रजब का महीना शुरू होता था ना, तभी से रमज़ान की दुआएं मांगना शुरू कर देते थे। रजब का चाँद देखकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ पढ़ते, अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब व शाबान व बल्लिगना रमज़ान। यही दुआ हम सबको भी अपने लिए करना चाहिए। ऐ अल्लाह अज़्ज़ व जल, हमारे लिए रजब और शाबान में बरकतें अता फरमा और हमें रमज़ानुल मुबारक के महीने तक पहुँचा। ऐ अल्लाह, हमें सेहत व तंदुरुस्ती और ईमान की बरकतों के साथ रमज़ानुल मुबारक नसीब फरमा, क्योंकि सेहत नहायत ही अनमोल शय है। अगर सेहत ही बाकी न रहे तो इबादत का मज़ा ही नहीं आता। सबसे पहले
ہم وہ خطبہ دیکھتے ہیں جو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا۔ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ شعبان کے آخری دنوں میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں یہ خطبہ دیا۔ اس میں انہوں نے فرمایا، اے لوگوں، تم پر عظمت اور برکتوں والا مہینہ سایہ فگن ہو رہا ہے۔ اس مبارک مہینے کی ایک رات یعنی شب قدر 1000 مہینوں سے بہتر ہے۔ اس مہینے کے روزے اللہ تعالیٰ نے فرض کیے ہیں اور اس کی راتوں میں قرآن حکیم کی تلاوت کے ساتھ قیام کو باعث اجر و ثواب بنایا ہے۔ جو شخص اس مہینے میں اللہ کی رضا اور اس کا قرب حاصل کرنے کے لیے کوئی غیر فرض عبادت کرتا ہے یعنی سنت و نوافل ادا کرے گا تو اس کو دوسرے زمانے کے فرضوں کے برابر اس کو ثواب ملے گا، اور اس مہینے میں فرض ادا کرنے کا ثواب دوسرے زمانے کے فرضوں کے برابر ہوگا۔ یہ صبر کا مہینہ ہے اور صبر کا بدلہ جنت ہے۔ ہمدردی اور غمخواری کا مہینہ ہے اور اس مہینے میں مومن بندے کے رزق میں اضافہ کیا جاتا ہے۔ جس کسی نے اس مہینے میں اللہ کی رضا کے لیے کسی کو روزے دار کو افطار کروایا تو وہ اس کے گناہوں کے مغفرت اور آتش دوزخ سے آزادی کا ذریعہ ہوگا، اور اس کو روزے دار کے برابر ثواب دیا جائے گا، بغیر اس کے کہ روزے دار کے ثواب میں کوئی کمی کی جائے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ تمہارے جسموں اور تمہاری صورتوں کو نہیں دیکھتا، بلکہ وہ تو تمہارے دلوں اور اعمال کو دیکھتا ہے۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث ہے۔ کوئی عبادت بوجھ نہیں ہوتی، لیکن جب دل گناہوں سے خراب ہو جائے تو وہ عبادت کو بوجھ بنا دیتا ہے۔ اس لیے ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنا چاہیے، مقلب القلوب ثبت قلبی علی دینک، یا پھر دوسری دعا، اللہم قلبا سلیما عفیفا تقیا نقیا یخشاک سرا وعلانیہ۔ اے اللہ، ایک ایسا دل عطا فرما جو پاک، باحیا، متقی اور صاف ہو، جو ظاہراً اور باطناً تیرے خوف سے لرزتا رہے۔ پتہ ہے روح کی غذا کیا ہے؟ قرآن کی تلاوت۔ جسم کی غذا یہ تو سب کو پتہ ہوگا۔ دل کی دوا کیا ہے پتہ ہے؟ تنہائی کے آنسو، اچھی صحبت اور قیام اللیل۔ رمضان میں بہت سے لوگوں کے امتحان ہوں گے اور یہ امتحان مختلف قسم کے ہوں گے، کسی کے اسکول کے تو کسی کے گھر کے، کسی کی بیماری کے، کسی کے رزق کے، کسی کے اپنی ذات کے تو کسی کے برداشت کے۔ ہم امتحان کا نام سن کر ہی ڈر جاتے ہیں، اب روزہ کیسے رکھیں گے؟ تو اس خوف کا مقابلہ ہم دعا سے کریں گے، یا اللہ روزے ہمارے لیے اور تمام امت مسلمہ کے لیے آسان بنا دینا۔ ہم بہت کمزور ہیں، اللہ ہمیں طاقت عطا فرما، یا اللہ ہمیں ہمت دے، ہماری مدد فرما، کیونکہ دعا سب سے قیمتی سرمایہ ہے۔ دعائیں ہیں جو فقیر کو غنی، بدحال کو خوشحال اور کمزور کو طاقتور بنا دیتی ہیں۔ دعا سے بڑی کوئی دولت نہیں ہوتی، اور دعا کرنا ایک عبادت ہے، کیونکہ دعائیں تقدیر سے لڑ جاتی ہیں۔ خوشیاں، عزت اور سکون 3 ایسے عناصر ہیں جو زندگی کو خوبصورت بناتے ہیں۔ اللہ کے قرب کا بہترین ذریعہ قرآن سے مضبوط تعلق ہے۔ قرآن کو مضبوطی سے تھام لیں۔ کتنے ہی نابینا ہیں جو قرآن کو دیکھ نہیں سکتے مگر دل میں حسرت لیے ہوئے ہیں۔ کتنے ہی بہرے ہیں جو قرآن کو سن نہیں سکتے مگر دل سننے کو بےتاب ہے۔ اللہ کا شکر ادا کریں کہ اللہ نے ہمیں دیکھنے سننے کی نعمت عطا کی ہے، تو پھر ہم قرآن سے اتنے دور کیوں ہیں؟ ہم خود اپنا احتساب کریں اور اپنا زیادہ سے زیادہ وقت قرآن کو سمجھنے، ذکر و اذکار میں گزاریں۔
یہی ہماری دونوں جہاں کی کامیابی کا ذریعہ ہوگا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، جزا اللہ عنا محمدً صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔